والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال خرجت إلى الطور فلقيت كعب الأحبار فجلست معه فحدثني عن التوراة وحدثته عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان فيما حدثته أن قلت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة فيه خلق آدم وفيه أهبط من الجنة وفيه طيب عليه وفيه ماء وفيه تقوم الساعة وما من دابة إلا وهي مسيخة يوم الجمعة من حين تصبح حتى تطلع الشمس شفقا من الساعة إلا الجن والإنس إلى آخر الحديث. ناظرين خير مقدمة آپ کا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ ارشادات جو ہماری زندگی کو سدھارنے ہماری عاقبت کو کامیاب کرنے اور دینی زندگی کی حفاظت کرنے کے لیے سب سے بہترین ذریعہ ہے اور سب سے زیادہ مفید ہے اور اس کے بغیر دینی زندگی کو سدھارنے کی کوشش کرنا رسول اکرم کے ارشادات کی روشنی لیے بغیر کامیابی کے راستے پر چلنا ہمارے اور آپ کے لیے مشکل ہے. ناظرین ایک حدیث آپ کے سامنے مؤتا امام مالک رحمت اللہ علیہ سے میں نے پیش کی ہے, اس کا ابتدائی حصہ آپ کے سامنے پڑھ کر سنا. یہ حدیث صحیح ترین حدیث ہے, بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی ابن ماجہ اور مسند امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ. یہ حدیث صحیح سندوں کے ساتھ مروی ہے اور حدیث کی اکثر کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے. جمعہ کا دن اسلامی زندگی میں بڑی اہمیت کا حامل ہے. اس دن سے ہمارے نظام تبلیغ, نظام دعوت دین, نظام نظافت و صفائی اور نظام عبادت اور ساتھ میں نظام مساوات سب جڑے ہوئے ہیں اور اس انداز سے اسلام نے ان چیزوں کو رکھا ہے کہ اگر ہم صرف جمعے کے دن پر اچھی طرح سے فوکس کریں, اس کی اہمیت کو سمجھیں, اس کی فضیلت کو جانیں اور جو مسائل ہمارے ہیں بگڑے ہوئے, ہماری سماجی زندگی, ہماری سیاسی زندگی, ان تمام مسائل کو ہم جمعے سے اور جو احکام شریعت نے جمعے کے لیے دیے ہیں اس سے درست کر سکتے ہیں. اللہ رب العزت نے قرآن شریف میں اسی لیے جمعے کے دن کا خاص طور سے ذکر فرمایا اور جمعے کے جو مخصوص احکام ہیں ان کی طرف بھی اشارہ فرمایا. فرمایا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. کیا فرمایا؟ ایمان والو, جب جمعے کا وقت ہو جائے اور جمعے کی اذان دی جائے تو تم ذکر الہی کی طرف دوڑو, فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع, اور ہر طرح کی خرید و فروخت ترک کر. ذالکم خیر لکم, ہر حال میں, ہر صورت میں, ہر قیمت پر یہ عمل تمہارے لیے بہتر ہے, تمہاری تجارت سے, تمہارے کاروبار سے, تمہاری دنیاوی منافع سے, تمہاری آخرت کے لیے, تمہاری دینی زندگی کے لیے, ایمان کی تازگی کے لیے, ان تمام چیزوں کے لیے یہ عمل بہتر ہے. تجارت میں لگے رہو گے تھوڑا سا نفع ہو سکتا ہے, تھوڑا سا مال مل سکتا ہے, لیکن
جو چیزیں تم سے ترک ہو جائیں گی چھوٹ جائیں گی ان کو تم ان پیسوں سے جو پیسے تم نے کمائے ہیں نفع میں ان کو خرید نہیں سکتے حاصل نہیں کر سکتے وہ تو چیزیں تمہیں مل نہیں سکتی پھر فرمایا اور جب جمعے کی نماز ختم ہو جائے اور تم اس سے فراغت پالو تو فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ تو اب شریعت کا مقصد یہ نہیں تھا کہ جمعے کے دن تم کاروبار نہ کرو منافع نہ کماؤ خرید و فروخت بند کر دو یہ مقصد نہیں شریعت کا فانتشروا فی الارض ساری زمین میں پھیل جاؤ وابتغوا من فضل اللہ اور اللہ کا فضل تلاش کرو مال کماؤ دنیا کماؤ عزت بناؤ جو کچھ بھی تم چاہتے ہو اور شریعت نے اس کو جائز رکھا ہے تمہارے لیے وہ سب کچھ حاصل کر سکتے ہو لیکن جب جمعے کا وقت ہو جائے تو اب کاروبار میں لگا رہنا یہ سراسر نقصان کی بات ہے اس میں فائدہ کوئی نہیں ہے نقصان بہت زیادہ ہے اور فائدہ بہت معمولی ہے اسی لیے بعض فقہائے کرام نے فرمایا جمعے کی اذان ہو جائے اس کا وقت ہو جائے اور کوئی آدمی خرید و فروخت کرے کچھ بیچے کچھ خریدے تو یہ بیچنا اور خریدنا ناجائز ہے درست نہیں ہے یہ کاروبار بھی اور جو چیز آپ نے بیچی جو چیز آپ نے خریدی وہ بھی اسلامی نقطۂ نظر سے آپ کے لیے مفید نہیں ہے سراسر نقصان دہ ہے فقہائے کرام نے ایک جزیہ لکھا ہے کہ کسی بھی طرح کی بیع و شرا درست نہیں ہے لیکن اگر ایسا ہو کہ آپ نماز جمعہ پڑھنے کے لیے جس مسجد میں جا رہے ہیں تو آپ کے راستے میں کوئی دریا پڑتا ہے اور آپ کشتی میں سوار ہیں اذان کا وقت ہو گیا یا اذان ہونے لگی تو کشتی چل رہی ہے آپ کو مسجد سے قریب پہنچانے کے لیے ایسے میں کوئی چیز آپ خریدتے ہیں بیچتے ہیں تو بہتر تو یہ بھی نہیں ہے لیکن جواز کے درجے میں کیوں اس لیے کہ مسجد میں جانے اس کے لیے دوڑ لگانے اس کے لیے جلدی کرنے یہ جو حکم ہے تو یہ عمل جو اب کشتی میں بیٹھ کر ہم خرید و فروخت کر رہے ہیں یہ اس سے معنی نہیں ہے کیونکہ آپ تو چل نہیں رہے ہو چل تو کشتی رہی ہے اور آپ اس میں بیٹھے ہوئے تو جمعے کو جانے میں آپ کی دیر نہیں ہو رہی ہے اس لیے اس چیز کو جائز رکھا گیا ہے صرف جائز بہتر نہیں بہتر یہی ہے کہ نہیں آپ خرید و فروخت بالکل نہیں کریں گے جمعے کے دن اللہ رب العزت نے کیا کیا فضیلتیں ہمارے لیے رکھی ہیں ایک حدیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور وہ بھی صحیح ترین حدیث اللہ رب العزت نے جمعے کا دن پہلے یہودیوں کو دینا چاہا انہوں نے جمعے کا دن نہیں لیا نصرانیوں کو دیا اچھا نہیں لگا امت محمد کو اللہ رب العزت نے دیا تو انہوں نے اس کو بسر و چشم قبول کیا جمعے کا دن وہ مبارک دن ہے کہ اللہ رب العزت نے اسی دن میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا اور اسی دن اللہ رب العزت نے ان کو جنت میں داخل کیا اسی دن جنت سے نکالے گئے اور اسی دن دنیا میں بھیجے گئے اور ان کی وفات بھی اسی دن ہوئی جمعے کے دن پیدا فرمانے میں اللہ رب العزت کی حکمتیں آدم کی فضیلت یہ ساری چیزیں واضح ہیں لیکن جنت میں نکلنے میں کیا فضیلت ہے تو اگر جنت سے نہ نکلتے تو کیا دنیا میں آنا نصیب ہوتا کہ یہاں یہ دنیاوی زندگی کے مراحل گزارنے نصیب ہوتے انسان کو کیا مکہ مدینہ اسلام اور اسلام کے کفر کے ساتھ مار کے پھر شہادتیں پھر غازیوں کے حوصلے اور جذبے کہ یہ ساری چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں ہرگز نہ ملتی پھر اللہ رب العزت نے وفات بھی جمعے کے دن تو اس میں کیا فضیلت ہم ایسے بہت سارے لوگ ایسا ہی سوچتے ہیں اور یہ بات ان کی نظروں سے اوجھل ہو جاتی ہے کہ اگر انسان دنیا میں رہتے ہوئے اس کو موت نہ آئے تو کیا کبھی وہ جنت میں جا سکتا ہے
دیدارِ الٰہی کے مزے لوٹ سکتا ہے؟ اللہ رب العزت کی رضامندی اور خوشنودی کے سرچشموں سے سیرابی حاصل کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. یہ ساری چیزیں موت کے بعد آنے والے مرحلے سے ہی حاصل ہوتی ہیں. ایک اور بات ذکر کی, جمعہ کا دن ایسا دن ہے کہ قیامت اسی دن برپا ہوگی, اور جتنے بھی چرند و پرند ہیں یہ جمعے کے دن کا انتظار کرتے رہتے ہیں. جب جمعے کا دن آتا ہے تو کان لگائے رہتے ہیں سور اسرافیل پر, سور پھونکا جائے گا اور قیامت قائم ہوگی, تو یہ ڈرتے رہتے ہیں کہیں آج قیامت کا دن نہ ہو. جمعے کا دن, اس دن قیامت آئے گی, ڈرتے رہتے ہیں سارے جانور سوائے انسان کے اور جنوں کے. انسان اور جن اس جذبے سے عاری ہیں, دنیا میں اس قدر مگن ہیں کہ وہ قیامت کو بھولے ہوئے ہیں, لیکن اللہ رب العزت قیامت کو اسی دن قائم کرے. جمعے کا دن آتا ہے تو اسلام میں جو احکام جمعے کے دن رکھے ہیں اس میں سب سے پہلا حکم جمعے کے اہتمام کا ہے. رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے لیے ایک خاص پوشاک لباس آپ نے بنا رکھا تھا, اور جمعے کے اہتمام میں آپ وہ لباس پیدا کرتے تھے, ایک خاص قسم کا چوگا جمعے کے لیے خاص کیا, اس کے احترام و عزت میں رسول اکرم نے اتنی اہمیت دی جمعے کے دن. پھر فرمایا جمعے کے دن ہر بالغ مسلمان پر غسل کرنا واجب ہے. یہ واجب کا لفظ واجب فقہی نہیں ہے, واجب اصطلاحی نہیں ہے. اچھا ہے, بہتر ہے, ضروری ہے, لازم ہے, مسلمان کو کرنا ہی چاہیے, یہ ایک نظام نظافت ہے اسلام. آدمی اور دنوں میں اگر غسل نہ کر سکے روزانہ تو چلے گا, لیکن جمعے کے دن, جمعے کے دن تو غسل کرنا ہی پڑے گا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک اور حدیث کے ذریعے اس وجوب کو وجوب شرعی اور اصطلاحی سے نکال کر فرمایا کہ جو آدمی جمعے کے دن غسل کرے اس نے بہت اچھا کام کیا, اور جو نہیں کر سکا تو کوئی حرج نہیں, یعنی وہ گناہگار نہیں ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جمعے کے دن لوگ ظاہر ہے کہ مدینہ سے اور اطراف مدینہ سے نماز پڑھنے کے لیے مسجد نبی میں تشریف لاتے تھے. اس زمانے میں پانی وافر مقدار میں لوگوں کو نہیں ملتا تھا, ڈھیلے سے استنجا کرتے تھے اور موٹے موٹے کپڑے پہنتے تھے. اب گرمی کا زمانہ, اور گرمی بھی مدینہ شریف کی, وہاں سخت گرمی, ایسے میں جب وہ جمعے کے لیے بیٹھتے تھے تو لوگوں کی کثرت کی وجہ سے مسجد میں گرمی اور بڑھ جاتی تھی. انسانی وجود خود اتنا گرم ہے کہ اس کی وجہ سے اچھی خاصی گرمی ہو جاتی. اب بہت سارے لوگ جب ایک دوسرے سے مل کر بیٹھیں تو گرمی کئی گنا بڑھ جاتی ہے. تو ایسے میں جب پسینہ آتا تھا تو پسینے کی بو ایک بار مسجد نبوی میں اتنی زیادہ پھیل گئی کہ رسول اکرم کو ناگوار لگی. آپ نہایت نفیس اور نہایت ہی پاکیزہ اور اچھا اور بہتر عطر لگانے والے, اور آپ کے تو عرق سے پسینے سے خوشبو آتی تھی. اب آپ کہاں پسند کریں یہ بدبو, اور کیسے آپ اس کو گوارا کریں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو حکم دیا جمعے کا دن جب آئے تو غسل کر کے آؤ, اچھا لباس پہنو, مسواک کرو, اور اگر خوشبو میسر ہے تو خوشبو لگاؤ, اور تمہارے پاس نہیں ہے اور تمہاری اہلیہ کے پاس خوشبو ہے تو اہلیہ کی خوشبو ہی لگا کے آؤ. مسجد میں آؤ جمعے کے لیے تو اہتمام کے ساتھ آؤ, خوشبو لگا کر کہ مسجد میں جب بیٹھو تو چاروں طرف خوشبو پھیلے. یہ خاص اہتمام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے لیے فرمایا.
اور ایک حدیث میں اس کی فضیلت بتاتے ہوئے بخاری شریف کے حدیث سے یوں فرمایا من اغتسل یوم الجمعۃ غسل الجنابۃ ثم راح فی الساعۃ الاولی فکأنما قرب بطنہ ومن راح فی الساعۃ الثانیہ فکأنما قرب بقرہ. اور اس طرح سے درجہ بدرجہ ذکر فرمایا یہاں تک کہ انڈے تک کا ذکر کیا. ہر وہ مسلمان جو جمعے کے دن غسل جنابت کرے اور پھر اول گھڑی میں اول ساعت میں مسجد میں حاضر ہو نماز پڑھنے کے لیے خلوص للہیت کے ساتھ, تو اس کا صرف اتنا سا عمل کہ اس نے اچھی طرح غسل کیا اور پھر مسجد میں پہلی گھڑی میں آیا, اللہ رب العزت اس کو ایک اونٹ کی قربانی کا ثواب عطا فرماتا ہے. اگر یہ آدمی اونٹ ذبح کرتا اور اس کو اللہ رب العزت کے نام پر لوگوں کو بانٹ دیتا تو جتنا ثواب ملتا اتنا ثواب اللہ رب العزت اس کے صرف اتنے سے عمل سے عطا فرما دیتا ہے کہ جمعے کے دن اہتمام کے ساتھ غسل کرے اور پھر پہلی ساعت میں مسجد میں جا کر بیٹھے, اور اگر دوسری گھڑی میں جائے پہلی میں جانے کا موقع نہ ملے اس کو تو فرمایا دوسری ساعت میں جانے والے کو ایک بیل کی قربانی کا ثواب, تیسری ساعت میں بکری کی قربانی, چوتھی ساعت میں مرغی کی قربانی, پانچویں ساعت میں انڈے کی قربانی. پھر فإذا حضر الامام طویت الصحف وحضرت الملائکہ یستمعون الذکر, پھر جب امام آ جاتا ہے مسجد میں تو جو فرشتے بیٹھ کر مسجد کے دروازے پر ثواب لکھتے رہتے ہیں یہ لوگ اپنا دفتر بند کر دیتے ہیں, رجسٹر بند کر دیتے ہیں, اب کسی کا نام نہیں لکھا جاتا. اب کتنے بدنصیب ہیں ہم کہ جمعے کے دن اللہ رب العزت بغیر کچھ کیے ایک پیسہ خرچ کیے بغیر ہمیں اونٹ کی قربانی کا بیل کی قربانی کا ثواب عطا فرما رہا تھا صرف اتنے سے کام پر کہ پہلی گھڑی میں مسجد میں جا کر بیٹھ جائیں نہا دھو کر, دوسری گھڑی میں بیل کی قربانی کا, لیکن ہم نے اس کو گنوا دیا صرف معمولی آرام کے لیے. لیٹے ہوئے گھر میں کوئی کام نہیں ہے, مسجد میں نہیں جا رہا لیکن یہاں پر لیٹے ہوئے, یا موبائل سے کھیل رہے ہیں, ٹی وی دیکھ رہے ہیں, گھر میں بیٹھے ہوئے ایسے ہی گپے لڑا رہے ہیں, یا دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, کتنی بڑی فضیلت سے ہم محروم ہو رہے ہیں. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جمعے کے بعض احکام اور اس کی فضیلتیں اس عنوان کے تحت, پھر ملتے ہیں ہم آپ سے اگلے ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے دیجیے اجازت, رکھیے اپنا خیال اور دیکھتے رہیے آئی پلس ٹی وی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.